अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको हमारे चैनल ग्रीन लैंड में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज से करीबन 27 साल कबल शुरू होने वाले सोने और तांबे के करोड़ों डॉलर के रेकॉर्डिक केस में पाकिस्तान ने एक बड़ी फतह हासिल की है। नाज़रीन, रिसेंटली अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने एक बड़ी खुशखबरी सुनाई है कि बरतानिया की वर्जन आइलैंड हाई कोर्ट ने पाकिस्तान के हक़ में फ़ैसला सुना दिया है। वो केस जो 1993 से चल रहा था, उसमें पाकिस्तान ने बड़ी फतह हासिल कर ली है। नाज़रीन, अदालत की जानिब से ऑस्ट्रेलवी माइनिंग कंपनी टिथियान, जिसका पूरा नाम है टिथियान कॉपर कंपनी TCC, उसके हक़ में दिए गए तमाम माजी के फ़ैसले जो हैं वो कल अदम करार दे दिए गए हैं। नाज़रीन, इस फैसले के मुताबिक पाकिस्तान के न्यूयॉर्क में वाक़ रोज़वेल्ट होटल और पेरिस में PIA का होटल है स्क्राइब होटल जिसका नाम है। नाज़रीन, ये दोनों होटल जो हैं ये अनफ्रीज़ कर दिए गए, जो कि साबिक़ा फ़ैसलों की रूह से जो है वो फ्रीज़ कर दिए गए थे, जिनको पाकिस्तान ना तो सेल कर सकता था और ना ही यूटिलाइज़ कर सकता था। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ी फतह है पाकिस्तान जैसे मुल्क के लिए, जिसके पास ऑलरेडी बहुत सारे इश्यूज़ हैं सॉल्व करने के लिए। नाज़रीन, इस फैसले के मुताबिक जो है वो इस केस में जितने भी एक्सपेंसेस अब तक हमारे वकला की जानब से, लीगल टीम की जानब से हो चुके हैं, वो भी टिथियान कंपनी जो है वो बर्दाश्त करेगी। पाकिस्तान वो अखराजात बर्दाश्त नहीं करेगा। लिहाजा इसके अलावा कंपनी को इस फैसले के ख़िलाफ़ दोबारा रिव्यू पटिशन दायर करने का हक़ भी दिया गया, जो कि एक मामूल की कार्रवाई है, यानी इसमें कोई इतना बड़ा मार्जिन जो है वो कंपनी के पास नहीं होगा। लेकिन नाज़रीन, हम आज आपको एक्चुअली ये बताने जा रहे हैं कि रेकॉर्डिक केस जो है वो दरअसल क्या है, ये कहाँ से शुरू हुआ, किस दौर हुकूमत में शुरू हुआ, इसके पसे पर्दा जो है वो क्या क्या अवामल हैं, और ये केस जो है किन किन हुकूमतों के किन मराहल से गुज़रा, और सबसे अहम ये कि अब जो रिसेंटली फ़ैसला पाकिस्तान के हक़ में आया है, इसके पाकिस्तान के सियासी और मुआशी हालात पर क्या असरात मुरतब होंगे। नाज़रीन, आज से तकरीबन 27 साल कबल बलूचिस्तान हुकूमत ने एक अमरीकी कंपनी ब्रोकन हिल्स प्रॉपर्टीज़ एंड मिनरल, उसके साथ एक मुआहिदा साइन किया। मुआहिदा क्या था? नाज़रीन, बलूचिस्तान के ज़िला चागी में एक मुकाम है रेकोडिक, जो कि कुदरती मादनियात की दौलत से माला माल समझा जाता है, जिसको सोने की चिड़िया आप कह लें कि कहा जाता है। नाज़रीन, वहाँ पे सोना, चांदी, कॉपर और दीगर मिनरल्स को निकालने के लिए बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने एक एग्रीमेंट साइन किया एक अमेरिकी कंपनी के साथ, जिसका नाम था ब्रोकन हिल्स प्रॉपर्टी। नाज़रीन, ये मुआहिदा बलूचिस्तान की डेवलपमेंट अथॉरिटी के ज़रिए एक अमेरिकी कंपनी के साथ जॉइंट वेंचर के तौर पर किया गया। मतलब ये कि गवर्नमेंट जो है वो भी लॉजिस्टिक और सिक्योरिटी जो है वो सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड करेगी। नाज़रीन, इस मुआहिदे का नाम जो है वो चागी हिल्स एक्सप्लोरेशन रखा गया। नाज़रीन, इस मुआहिदे का सबसे बड़ा जो एलिमेंट वो ये था कि मिनरल से हासिल होने वाला टोटल जो रेवेन्यू होगा उसका 25% जो है वो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान जो है वो रखेगी। नाज़रीन, इसके बाद जो अमेरिकी कंपनी थी, इसने एक और एग्रीमेंट साइन किया एक ऑस्ट्रेलवी कंपनी के साथ, जिसका नाम था टिथियान कॉपर कंपनी TCC। नाज़रीन, इसके साथ एक हिस्सादारी मुआहिदा किया, पार्टनरशिप डीड जिसको कहते हैं। इस मुआहिदे की रूह से बलूचिस्तान हुकूमत ने इस कंपनी को सितंबर 2002 में मादनी वसाइल की तलाश का एक लाइसेंस जारी करने का फ़ैसला किया, और यूँ कंपनी ने पाकिस्तान में एक अपना ब्रांच ऑफिस खोला और काम शुरू कर दिया। नाज़रीन, मिनरल्स की खुदाई का, उनको निकालने का काम बाकायदा तौर पर कंपनी ने स्टार्ट कर दिया। लेकिन बलूचिस्तान हुकूमत ने टिथियान कंपनी को लाइसेंस की फराहमी के लिए कुछ शराइत रखी, जो कि उस कंपनी के लिए मानना ज़रूरी थी काम को कैरी ऑन करने के लिए। सबसे बड़ी शर्त जो है वो ये थी कि कंपनी बलूचिस्तान के चागी के मुकाम पर मौजूद रेकोडिक के इलाके से जितने भी मादनियात जो है वो निकालेगी, उनको रिफ़ाइन करने के लिए कंपनी बैरून मुल्क नहीं ले जाएगी, बल्कि उनको बलूचिस्तान में ही रखा जाएगा। नाज़रीन, दूसरी बड़ी शर्त यह थी कि रिफाइनरी को बलूचिस्तान में चागी के मुकाम पर लगाया जाएगा, जो कि एक बहुत अहम शर्त थी। और तीसरा ये था कि हासिल होने वाली मादनियात में बलूचिस्तान का जो हिस्सा पहले 25% था, वो अब बढ़ाकर 30 या 35% जो है वो कर दिया जाए। नाज़रीन, टिथियान कंपनी के लिए लाइसेंस हासिल करने के लिए ये तमाम शराइत का मानना जो है वो ज़रूरी था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इन शराइत को मानने के हवाले से कंपनी की तरफ से कोई पेशरफ्त जो है वो नहीं हुई। जिसके बाद महकमा बलूचिस्तान माइनिंग रूल्स 2002, ये एक एक्ट है जो कि मादनियात को डील करता है।
اس کی شرائط پوری نہ ہونے کے بعد جو ہے وہ معدنیات کی جو لائسنس دینے والی بلوچستان کی اتھارٹی ہے اس نے کیا کیا، اس نے نومبر 2011 میں TCC کا جو لائسنس ہے وہ معطل کر دیا، ختم کر دیا، یا آپ کہہ لیں کینسل کر دیا۔ ناظرین، اس فیصلے کے خلاف TCC جو کہ ٹتھیان کمپنی ہے اس نے سیکٹری مائنز اینڈ منرلز حکومت بلوچستان کے پاس اپیل دائر کر دی۔ سب سے پہلا ان کے پاس رائٹ یہی تھا کہ اسی صوبے کی جو اتھارٹی ہے اس کے پاس اپیل دائر کر دیں، اور انہوں نے کیا، جس سے سیکٹری مائنز اینڈ منرل نے یہ کہہ کر مسترد کر دیا کہ آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے جو شرائط دی گئی ہیں وہ ماننا ضروری ہے۔ ناظرین، اس کے بعد ٹتھیان کے پاس دوسری بڑی آپشن تھی، وہ یہ تھی کہ وہ ہائی کورٹ میں چلے جائیں۔ ناظرین، بلوچستان ہائی کورٹ نے بھی یہ کیس جو ہے وہ کینسل کر دیا، ختم کر دیا۔ اس کے بعد بلوچستان ٹریبونل سے ریجیکٹ ہونے کے بعد ٹتھیان نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس دائر کر دیا۔ ناظرین، کیس کی سماعت ہوئی اور اس وقت کے چیف جسٹس آف پاکستان جناب افتخار چودھری صاحب نے ایک بینچ تشکیل دیا، جس کے مطابق اس کیس کی مسلسل جو ہے وہ سماعت سٹارٹ ہو گئی۔ 2012 میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے 1993 میں ہونے والا معاہدہ جو ہے وہ کل عدم قرار دے دیا۔ ناظرین، یہ ٹتھیان کمپنی کے لیے ایک بڑی جو ہے وہ شکست تھی، کیونکہ انہوں نے پاکستان کے تمام فورم جو ہیں وہ ٹرائی کر لیے تھے۔ ناظرین، ٹتھیان کمپنی نے 2012 میں منسوخ ہونے والے معاہدے پر عالمی سرمایہ کاری ٹریبونل سے رجوع کر لیا۔ 2019 میں عالمی عدالت نے پاکستان کو $4 ارب جرمانہ اور $2 ارب سود، کل ملا کے یہ آلموسٹ جو ہے وہ $6 ارب کی رقم جو ہے وہ بنتی تھی، یہ جرمانہ پاکستان کو کر دیا گیا۔ ناظرین، صرف جرمانہ ہی نہیں بلکہ اس کے کیس کے تمام اخراجات بھی پاکستان نے بیئر کرنے تھے، اور پاکستان کی ریکارڈز سے منسلک جتنے بھی غیر ملکی اثاثے تھے وہ تمام جو ہے وہ پاکستان جو ہے وہ فروخت نہیں کر سکتا تھا۔ ناظرین، یہ بلا شبہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی شکست تھی، کیونکہ $6 ارب پاکستان جیسے ترقی پذیر ملک جس میں آلریڈی بہت سارے ایشوز ہیں، ان امپلائمنٹ ہے، ایجوکیشن کا ایشو ہے، ہیلتھ کے ایشوز ہیں، غربت ہے، بے روزگاری ہے۔ ناظرین، یہ ایک بہت بڑی رقم تھی جو کہ بلوچستان گورنمنٹ کو بیئر کرنا تھی، اور بلوچستان گورنمنٹ کا اگر آپ حساب لگائیں تو ان کے یہ 2 سے 3 بجٹس اگر آپ جمع کر لیں اینول بجٹ، تو ان سے بھی یہ زیادہ رقم بنتی تھی، تو یہ سرکاری خزانے پہ ڈیفینیٹلی پاکستان کا ایک بہت بڑا بوجھ تھا۔ ناظرین، ٹتھیان نے پاکستان سے جرمانے کی رقم نکلوانے کے لیے ایک اور کام کیا۔ انہوں نے پاکستان کے جو غیر ملکی اثاثہ جات تھے جن کا تعلق ریکارڈکس سے تھا، انہیں اس کیس کے ساتھ جوڑنے کی درخواست دے دی، جو کہ انٹرنیشنل جو ٹریبونل تھا، عالمی ٹریبونل تھا، اس کی جانب سے فوراً جو ہے وہ منظور کر لی گئی، جس کی روح سے پاکستان کا نیو یارک میں واقع روزویلٹ ہوٹل اور پیرس میں واقع اسکائیو ہوٹل، یہ دونوں ہوٹل جو ہیں یہ PIA سے منسلک تھے۔ ناظرین، یہ دونوں اثاثے پاکستان کے جو ہے وہ فریز کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا، جن میں پاکستان کے اور بھی غیر ملکی اثاثہ جات شامل تھے۔ ناظرین، پاکستان نے فوراً نظر ثانی درخواست دائر کر دی، ایک پورا جو ہے وہ قانونی ٹیم جو ہے وہ تشکیل دی گئی، اور پاکستان نے بڑے زبردست طریقے سے اس کیس کو فائٹ کیا۔ پاکستان کی نظر ثانی درخواست پر فروری 2020 میں جو انٹرنیشنل ٹریبونل تھا اس نے ایک حکم امتناع جاری کیا، عبوری حکم امتناع۔ ناظرین، حکم امتناع سے مراد یہ ہوتا ہے، عدالت کی زبان میں اسے کہتے ہیں کہ عدالت کا کسی آدمی کو، کسی اتھارٹی کو، کسی گروپ آف پیپل کو کسی کام کرنے سے منع کرنا۔ اپریل 2020 میں ناظرین ایک مستقل حکم امتناع جاری ہوا، جس کے مطابق اس کیس کی سماعت جو ہے وہ سٹارٹ ہو گئی۔ ناظرین، کیس کی سماعت جو ہے وہ ویڈیو لنک پہ ہوئی، کیونکہ اس وقت جو ہے وہ کرونا جو ہے وہ اپنے عروج پہ تھا، جس پر انٹرنیشنل سینٹر فار سیٹلمنٹ آف انویسٹمنٹ ڈسپیوٹ، یہ ایک ادارہ ہے جس کو ICSID کہتے ہیں۔ ناظرین، اس نے $6 ارب جرمانے کے خلاف پاکستان کی اپیل پر آسٹریلوی اور چلی کی کمپنیوں کو جرمانے کی ادائیگی پر عمل درآمد کرنے سے روک دیا۔ اس کے بعد ناظرین ابھی ریسنٹلی اس کا بقیہ فیصلہ ایک تحریری فیصلے کی صورت میں جو ہے وہ ابھی سامنے آیا، جس کے مطابق برطانیہ کی ورجن آئی لینڈ ہائی کورٹ نے پاکستان کے حق میں فیصلہ سنا دیا۔ عدالت کی جانب سے آسٹریلوی مائننگ کمپنی ٹتھیان کاپر کمپنی جسے ہم کہہ رہے ہیں، اس کے حق میں ماضی میں دیے گئے تمام فیصلے جو ہیں وہ کل عدم قرار دے دیے گئے ہیں۔ ناظرین، پاکستان کے خلاف دیے گئے تمام فیصلے جو ہیں وہ واپس ہو گئے، اور پاکستان کو نیو یارک میں واقع روزویلٹ ہوٹل اور پیرس میں PIA کا اسکائیو ہوٹل، یہ دونوں جو ہیں وہ واپس مل گئے ہیں۔ یہ دونوں اثاثہ جات پہلے فریز ہو چکے تھے،
اب یہ ریسنٹلی جو ہے وہ انفریز کر دیے گئے ہیں، اور پاکستان ان اثاثہ جات کو اب اپنی مرضی سے یوٹیلائز کر سکتا ہے، بیچ سکتا ہے، کہیں ٹرانسفر کر سکتا ہے۔ اور ناظرین ایک اس کیس کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ پاکستان کا اس کیس پر جتنا بھی ایکسپینس ہوا ہے، جو کہ آلموسٹ 3 سے 4 ارب روپے کی اماؤنٹ بنتی ہے، یہ بھی جو ہے وہ ٹیتھیان کمپنی بیئر کرے گی۔ جتنے بھی اخراجات اس کیس میں ہوئے وہ کمپنی برداشت کرے گی۔ ناظرین پاکستان کے لیے ڈیفینیٹلی یہ ایک بہت بڑی فتح ہے، ایک ترقی پذیر ملک جس میں اتنے سارے ایشوز ہیں، انٹرنیشنل اور نیشنل فورمز پر بہت سارے مسائل ہیں، تو لہٰذا یہ پاکستان کی ایک بہت بڑی فتح تھی۔ یقیناً پاکستان کی جو قانونی ٹیم ہے وہ شاباش کی مستحق، اور وزیر اعظم نے اس کو بڑی زبردست طریقے سے پاکستان کی ٹیم کو جو ہے وہ خراج تحسین پیش کیا ہے۔ ناظرین آپ کو ہمارا ولاگ کیسا لگا اپنے کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اس ولاگ کو انفارمیٹیو ولاگ کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ نیکسٹ آنے والے انفارمیٹیو ولاگ جو ہیں وہ آپ تک ایزیلی پہنچ سکیں۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔